السلام علیکم ناظرین، اے آر ایچ نیوز میں میں اظہر خان آپ سبھی کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ دبلپورہ پولیس حدود میں ایک ایئر کولر کے کارخانے میں لگی آگ۔ مقامی عوام کا کہنا ہے کہ شارٹ سرکٹ ہونے کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی دبلپورہ پولیس حرکت میں آتے ہوئے فائر بریگیڈ عملے سے رابطہ کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا گیا۔ Hello.